बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। पाकिस्तान और दुनिया भर में लाखों देखने और सुनने वालों को नाहिद अहमद जिलानी का सलाम। नाजरीन, आपको जिलानी की यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ कहीं भी होंगे अपने अहले खाना समेत बाखरियत होंगे, खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले तमाम ख़वातीन व हज़रात से ये गुजारिश है जो हमारे चैनल पे अभी नए हैं वो जिलानी जी चैनल सब्सक्राइब फरमा लें ताकि रोज़ाना आप तक हमारी नई वीडियोज़ आसानी के साथ पहुँच सकें। बिला तहीर अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करता हूँ। इमरान खां को बड़ी सियासी जमात की तरफ से इत्तेहाद की दावत, नवाज शरीफ साहब की वापसी मौखर और पाकिस्तान में इलेक्शन मुलतवी, इन तमाम इश्यूज़ पे मैंने बात करनी है। सबसे पहले नाज़रीन कराम बात कर लेते हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के मुतल्लिक़, जिन्होंने अपनी वापसी की तारीख़ 21 अक्टूबर दे रखी है, जिसके सिलसिला में बाकायदा उनकी जमात लंदन और पाकिस्तान उनके इस्तकबाल की तैयारी करने में मसरूफ़ है और लोगों को दावतनामे देने में मसरूफ़ नज़र आ रही है। लेकिन जैसे जैसे मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ, मियां हमज़ा शहबाज शरीफ, मरियम नवाज़ साहबा जैसे जैसे लोगों में जा रहे हैं दावत देने के सिलसिला में, वैसे वैसे उनको अंदाज़ा होता जा रहा है और लोगों की नब्ज़ का पता लगता जा रहा है कि लोग क्या चाहते हैं, और लोगों का जो जवाब है वो उसको देख रहे हैं और पूरा यकीन भी कर रहे हैं कि लोग क्या चाहते हैं। तो नाज़रीन कराम, जिस तरह इससे कबल उन्होंने शाहदरा में जलसा किया, उसके बाद जो शहबाज शरीफ साहब की गाड़ी पे हमला किया गया लाहौरियों की जानिब से, उसके बाद उन्होंने बाकायदा अपने कायद और अपने बड़े भाई मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को ये बता दिया है कि लोग आपके इस्तकबाल के लिए खुश नज़र नहीं आ रहे और ना ही वो जवाब दे रहे हैं कि हम आपके इस्तकबाल के लिए लाहौर पहुंचेंगे या मीनार पाकिस्तान जलसा में पहुंचेंगे। यही वजह अब बताने की ज़रूरत नहीं है बार बार कि किस तरह की इनामी स्कीम भी रखी जा रही हैं कि अगर कोई ज़्यादा बंदे लाएगा उसको 1 to 5 मिलेगा वगैरह वगैरह। तो नाज़रीन कराम, जैसे ही लोगों की नब्ज़ का पता चला मरियम नवाज़ साहबा, मियां शहबाज शरीफ साहब और हमज़ा शहबाज शरीफ साहब को, तो उन्होंने बाकायदा उनको मशवरा दिया है कि मियां साहब आप अभी अपनी वापसी को मुखर कर दें उस वक़्त तक जब तक इलेक्शन की तारीख़ अनाउंस नहीं कर दी जाती मुल्क पाकिस्तान में। जब इलेक्शन की तारीख़ आ जाएगी फिर आप अपनी वापसी को यकीनी बनाएं। हो सकता है कुछ हालात तब्दील हो जाएं, लेकिन नाज़रीन कराम, अब इनकी इस बात से ये भी अंदाज़ा लगाया जा सकता है जो नून लीग के चहते सहाफ़ी हैं, अब उन्होंने भी बाकायदा ये अपने बयानात देना शुरू कर दिए हैं या ट्वीट्स करना कि मियां साहब को चाहिए कि वो अभी पाकिस्तान ना आएँ, ये हालात उनके लिए बेहतर नहीं, उनको चाहिए कि इंतज़ार करें। तो यूँ नाज़रीन कराम, मियां साहब की जो वापसी की तारीख़ तो उन्होंने दे रखी है, लेकिन एक बात याद रखिएगा, मुल्क पाकिस्तान की तारीख़ में ये पहली दफ़ा हुआ था कि किसी सज़ा याफ्ता बंदे को ज़मानत दी गई मुल्क से बाहर जाने के लिए। और अब अगर मियां साहब पाकिस्तान वापस आ जाते हैं और उनको, क्योंकि वो सज़ा याफ्ता होने के साथ साथ अदालती इश्तहारी भी हैं, मफरूर इश्तहारी भी हैं, तो उनको गिरफ़्तार नहीं किया जाता तो ये पाकिस्तान की तारीख़ का एक और बड़ा अहम कारनामा होगा कि किसी इश्तहारी मुजरम को जो सज़ा याफ्ता भी हो, पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत सुप्रीम कोर्ट की जानिब से, फिर उसको गिरफ़्तार ना किया जाए और दोबारा उसको अबूरी ज़मानत दे दी जाए। ये भी एक बहुत बड़ा अनोखा कारनामा होगा मुल्क पाकिस्तान की तारीख़ में। जिस तरह जाते हुए उनको ज़मानत मिल गई, वो भी मुल्क की तारीख़ का पहला वाक़या था। अब ये भी अगर उनको मिल जाती है, ये मुल्क पाकिस्तान की तारीख़ का ये भी पहला ही वाक़या होगा। तो नाज़रीन कराम, ज़राए यही ख़बर दे रहे हैं
کہ میاں شہباز شریف صاحب، مریم نواز صاحبہ اور حمزہ شہباز شریف صاحب کے علاوہ جو پاکستان مسلم لیگ نون کے قائد میاں محمد نواز شریف صاحب کے قریبی مخلص دوست ہیں، وہ بھی یہی مشورہ دے رہے ہیں کہ ابھی آپ اپنی واپسی کو مؤخر کر دیں۔ تو ذرائع یہی خبریں دے رہے ہیں کہ میاں صاحب کی واپسی ہو سکتا ہے مؤخر ہی ہو جائے۔ اب بات کرتے ہیں ناظرین کرام، پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب سے صحافی نے سوال کیا کہ کیا آپ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ اتحاد کر سکتے ہیں یا ان کو اتحاد کی دعوت دے سکتے ہیں، ان سے بات چیت کر سکتے ہیں؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ پاکستان پیپلز پارٹی ہر ایک کے ساتھ مذاکرات کر سکتی ہے، اتحاد کر سکتی ہے اور اتحاد کی دعوت بھی دے سکتی ہے۔ اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ ہم پاکستان تحریک انصاف کو اتحاد کی دعوت دے سکتے ہیں۔ تو ناظرین اکرام، اس سے قبل اگر آپ دیکھیں ندیم افضل چند صاحب کا بھی بیان موجود ہے، انہوں نے بھی کہا تھا کہ نون لیگ کا صفایا پنجاب میں اسی صورت میں ہو سکتا ہے کہ پیپلز پارٹی باقاعدہ اتحاد کی دعوت دے پاکستان تحریک انصاف کو، اور پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ اتحاد کر لیتی ہے پیپلز پارٹی، تو پھر نون لیگ کا مکمل پنجاب سے سوایا ہو سکتا ہے۔ تو انہوں نے باقاعدہ اعلان کر کے پاکستانی سیاست میں ایک ہلچل مچا دی ہے کہ ہم پاکستان تحریک انصاف کو اتحاد کی دعوت دے سکتے ہیں۔ ناظرین اکرام، اس کی اب دو وجوہات ہو سکتی ہیں۔ ایک تو بلاول بھٹو زرداری صاحب، پیپلز پارٹی کو بھی سبز باغ دکھایا گیا تھا جب رجیم چینج کروائی گئی تھی ملک پاکستان میں، جس طرح مولانا فضل الرحمان صاحب کو بھی، نون لیگ کو بھی، ان کو پیپلز پارٹی والوں کو۔ اب پیپلز پارٹی والے یہ سمجھ رہے ہیں کہ میاں صاحب کی واپسی ہو رہی ہے، سب کچھ تو میاں صاحب کو دیا جا رہا ہے، دینے والے ان کو دے رہے ہیں، ڈیل پکی ہونے کی خبریں آ رہی ہیں، تو اب بلاول بھٹو کا یہ بیان دوسری جانب یعنی طاقتور حلقوں کو یہ بتانا مقصود ہو سکتا ہے کہ اگر آپ اس طرح کریں گے تو ہم بھی نہ کھیڈیں گے تو نہ کھیڈن دیاں گے، پھر ہمارے پاس بھی آپشن ہے، ہم پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ اتحاد کر لیں گے اور دیکھتے ہیں پھر نون لیگ کیسے حکومت بناتی ہے اور کیسے میاں نواز شریف صاحب چوتھی مرتبہ وزیر اعظم بنتے ہیں۔ تو ایک تو یہ بھی پہلو ہو سکتا ہے ان کا یہ بیان دینا، دوسرا بیان یہ بھی ہو سکتا ہے کہ نون لیگ کے پلے تو ہے کچھ بھی نہیں ہے، ہمارے پاس ہند کی حکومت تھی اور دوبارہ ہمارے پاس آ سکتی ہے، لیکن ہمیں اگر اس کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہم اتحاد کر لیتے ہیں تو پنجاب میں بھی ہمیں کچھ نہ کچھ مل جائے گا، دوسری جانب نون لیگ کا یہاں صفایا بھی ہو جائے گا۔ تو یہ دو وجوہات ہیں جس کی وجہ سے بلاول بھٹو زرداری صاحب نے باقاعدہ بیان دے دیا کہ ہم اتحاد کر سکتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ۔ تو اب جواب تو دینا ہے پاکستان تحریک انصاف نے، وہ اتحاد کرتے ہیں، مذاکرات ان کے ساتھ کرتے ہیں یا نہیں کرتے۔ دوسری جانب ناظرین کرام، اب آہستہ آہستہ تمام جماعتوں کو سمجھ آ رہی ہے کہ ملک پاکستان میں حالات کس طرف جا رہے ہیں اور الیکشن ہوتے ہوئے دور تک دکھائی نہیں دے رہے۔ یہی وجہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی کل ایک بیان دیا کہ ہمیں تمام سیاسی جماعتوں کو مل بیٹھ کر آپس میں بات چیت کرنی چاہیے، ہماری آپس میں مخالفت کی وجہ سے لوگ ہم سے دور ہوتے جا رہے ہیں بلکہ ہم سے نفرت کر رہے ہیں، لوگوں کو ہماری آپس کی مخالفت اچھی نہیں لگتی، اس لیے ہم سب پارٹیوں کو، سیاسی پارٹیوں کو مل بیٹھ کر بات چیت کرنی چاہیے تاکہ ملک پاکستان میں صاف شفاف الیکشن جو ہیں وہ ممکن ہو سکیں۔ تو ناظرین اکرام، یہ کیا وجہ بنی کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو بھی یہ بیان دینا پڑ گیا اور بلاول بھٹو صاحب کو بھی یہ بیان دینا پڑ گیا کہ ہم اتحاد کر سکتے ہیں کسی بھی پارٹی کے ساتھ؟ اس کی بڑی وجہ یہی ہے کہ سب پارٹیوں کو آہستہ آہستہ علم ہوتا جا رہا ہے کہ حالات کس طرف جا رہے ہیں، اور الیکشن جو ہیں پاکستان میں جنوری، فروری، مارچ، ابھی تک کسی ماہ میں بھی ہونا نظر نہیں آ رہے۔ یہ تمام سیاسی پارٹیوں کو علم ہو چکا ہے اس بات کا، نون لیگ کو بھی اس بات کا علم ہے کہ الیکشن جو ہیں وہ ابھی ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے، نہ ہی کوئی اس طرح کا الیکشن کمیشن کی طرف سے بھی اعلان ہے، نہ ہی عدلیہ کی طرف سے کوئی اس طرح کا اقدام اٹھایا گیا یا اعلان کیا گیا۔ دوسرے جس طرح اس سے قبل جو ریورس گیئر لگے آتے ہی قاضی
چیف جسٹس فائز عیسیٰ صاحب کی طرف سے دوبارہ کچھ کیس پرانے مردہ گھوڑے جو ہیں وہ بھی زندہ کیے گئے، لیکن نہیں زندہ کیا گیا تو الیکشن 90 دن کے اندر کروانے والا جو فیصلہ تھا، جو کیس تھا، اس کو زندہ نہیں کیا گیا ابھی تک۔ تو ناظرین کرام، تمام سیاسی پارٹیوں کو اس چیز کا علم ہوتا جا رہا ہے کہ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے، کون سا کھیل ہمارے ساتھ کھیلا جا رہا ہے۔ تو ملک پاکستان میں الیکشن جو ہیں وہ دور تک ہوتے ہوئے کسی بھی سیاسی پارٹی کو نظر نہیں آ رہے، دکھائی نہیں دے رہے۔ یہی وجہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو بھی بیان دینا پڑا کہ تمام سیاسی پارٹیوں کو اختلافات کو بھلا کر ایک میز پر بیٹھنا چاہیے اور آپس میں بات چیت کرنی چاہیے۔ یہی ملک پاکستان کی بہتری کے لیے اچھا ہے اور تمام سیاسی جماعتوں کی بہتری کے لیے بھی اچھا ہے۔ اب مولانا فضل الرحمان صاحب کو بھی علم ہو گیا ہے کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب بیان کیوں دے رہے ہیں، اور بلاول بھٹو زرداری صاحب کو بھی علم ہے اس چیز کا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب اس وقت یہ بیان کیوں دے رہے ہیں۔ تو ناظرین اکرام، یہ معاملات چاہ رہے ہیں۔ آج تک کے لیے دوبارہ نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے اور اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔